بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں سعد اسلام، آپ دیکھ رہے ہیں میرا سعد ٹریول ڈیلی ولاگ۔ کیسا لگا میرا مذاق؟ آج ہم اپنی گاڑی دھونے جا رہے ہیں کیونکہ بارش کی وجہ سے، چیکڑ کی وجہ سے گاڑی بہت خراب ہو چکی ہے، اور آج ہم اپنی گاڑی دھوئیں گے اور ساتھ میں آپ کو بہت انٹرسٹنگ چیز میں بتانے جا رہا ہوں۔ آج سب سے پہلے میں وہ آپ کو اپنا گھر دکھاتا ہوں۔ یہی نہیں، ابھی اور سنیے۔ دیکھیں جی، یہ ہمارا گھر ہے، یہ گاڑی اور مختلف قسم کے پودے ہیں۔ یہ آم کا پودا ہے، وہ مالٹے کا پودا ہے، یہ بیچ میں امرود ہے، اور یہ جو ہے نا یہ بڑا پودا ہے، اس کو کہتے ہیں کہ یہ پنک فروٹ ہے، کوئی اس طرح کا پودا ہے۔ ابے جلدی بول، کل صبح پنویل نکلنا ہے۔ تو باقی کون سے پودے ہیں آپ کمنٹ میں بتائیں۔ ابھی میں بہت انٹرسٹنگ چیز بتانے جا رہا ہوں۔ ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو۔ دیکھیں جی، یہ ہماری حویلی ہے، اور یہ میں نے کوٹ رکھی ہوئی ہے، اور جو سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ہمارے ٹریکٹر پہ نا گھونسلہ بنایا ہوا ہے، بلبلے وہ گئی جلوہ ہے ہمارا۔ وہ دیکھیں نظر آ رہا ہے گھونسلہ، یہ دیکھیں جی، یہ ٹریکٹر پہ گھونسلہ بنا ہوا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جو جانور بھی اس چیز کو سیف سمجھتے ہیں، الحمدللہ۔ میں نہیں مانتا۔ یہ دیکھیں آپ، ٹھیک ہے، یہ گھونسلہ ہے۔ ٹھیک ہے، جب ہم گاڑی دھونے ڈریس چینج کر لیں پھر انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو۔